السلام علیکم، نیوز ون میں خوش آمدید، میں ہوں بلال مرزا۔ سب سے پہلے ایک نظر ہیڈ لائنز پر۔ خوف کی فضا پیدا کریں گے، قومی عزم کا اظہار کریں گے، عوام مضبوط ہو، ان کے اندر وہ جذبہ لائیں، وہ یکجہتی لائیں، جس سے یہ دہشت گردی کی جنگ جیتی جا سکے۔ دہشت گردی کے حوالے سے صوبوں کو الرٹ جاری کیا جاتا ہے، صوبائی حکومتیں عمل درآمد نہیں کرتی۔ چودھری نثار کا کہنا ہے سہون میں سیکیورٹی کی ذمہ داری وفاق کی نہیں سندھ حکومت کی ہے، ملکی سلامتی کے لیے میڈیا میں امن دشمنوں کی تشہیر روکنا ضروری ہے۔ کیا پنجاب میں رینجرز کو اختیارات دینے سے امن ہو جائے گا؟ مصطفیٰ کمال کہتے ہیں تمام صوبوں میں فوج اور رینجرز متحرک ہے، پاکستان میں جنگ سا ماحول ہے، ہمارے سیکیورٹی ادارے ملک کے اندر حالات ٹھیک کرنے میں لگے ہیں، باہر دشمن اس کا فائدہ اٹھاتا ہے۔ اعتزاز احسن نے کہا ہے نواز شریف کا اپنے دفاع میں قطری شہزادے کا خط نہیں مانا جائے گا۔ شاہ محمود قریشی کہتے ہیں زرداری صاحب اپنی جانب مائل کرنے کے فن میں مہارت رکھتے ہیں۔ عابد شیر علی بولے محمود قریشی مخدوموں کے ڈبل شاہ ہیں۔ پاکستان کو تنہا کرنے کی بھارتی کوشش ناکام ہو گئی، سی او کانفرنس پاکستان کی کامیابی ثابت کرے گی۔ مشیر خارجہ سرتاج عزیز کا کہنا ہے کہ کانفرنس 1 مارچ کو اسلام آباد میں ہوگی، مسودہ تیار کر لیا گیا، کئی ممالک نے شرکت کی یقین دہانی کرا دی، سی پیک رابطے کی اعلیٰ مثال ہے۔ بزدل بھارت پاکستان کی عورتوں کو بھی نشانہ بنانے لگے، غلطی سے سرحد پار کرنے پر معمر خاتون کو شہید کر دیا، رشیدہ بی بی ذہنی مریض تھی، لاش ورثہ کے حوالے۔ کوٹلی آزاد کشمیر میں بھی بھارتی فوج کی بلا اشتعال فائرنگ، ضعیف العمر خاتون زخمی۔ طیبہ تشدد کیس میں سابق جج راجہ خرم اور اہلیہ کی آج کی حاضری سے استثناء کی درخواست منظور، پولیس کو مکمل چالان 2 ہفتوں میں پیش کرنے اور ملزمان کو حاضری یقینی بنانے کا حکم، سماعت 25 مارچ تک ملتوی۔ شیخوپورہ میں تیز رفتار بس نے سٹاپ پر کھڑے طلبہ کو کچل دیا، 1 جاں بحق اور 6 زخمی، گجرانوالہ اور ملتان میں بھی ٹریفک حادثات، 23 افراد زخمی ہو گئے۔ پاکستان میں کہیں بھی عالمی معیار کے مطابق پانی دستیاب نہیں، واٹر کمیشن کی رپورٹ میں فراہمی اور نکاسی آب میں بد انتظامی، نااہلی، غفلت کی بھی نشاندہی، زیر زمین پانی 87% کھارا ہے، حکومت سندھ کا کمیشن میں اعتراف۔ پاکستان سپر لیگ پلے آف مرحلے تک رسائی کے لیے آج 2 میچز کھیلے جائیں گے، کراچی کنگز کا سامنا لاہور کلندر سے ہوگا، پشاور زلمی اور کوئٹہ گلیڈیٹرز ٹکرائیں گے، فائنل لاہور میں ہوگا یا نہیں حتمی فیصلہ آج ہوگا۔ بھارتی سورما گھر میں ڈھیر، پونے ٹیسٹ میچ میں آسٹریلیا کے بڑے مارجن سے فتح، بھارت کو 333 رن سے شکست دے دی۔ دیو کامت فلوٹس اور ڈانسنگ پریڈز، برازیل کارنیول کی رونقیں دو بالا، منفرد لباس اور فنکاروں کی پرفارمنس نے شرکا کو اپنے سحر میں جکڑ لیا۔